نصلي ونسلم على رسولك الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه حضرات محترم قصص القرآن قصص انبیاء کا ایک بھرپور سلسلہ جاری و ساری ہے گزشتہ دو درسوں میں ہم نے اللہ کے عظیم نبی حضرت سیدنا یوسف علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ کے والد ماجد حضرت سیدنا یعقوب علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کیا تھا اور سورہ یوسف کا پس منظر آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا. اس میں اللہ تعالیٰ نے اس کو احسن القصص قرار دیا اور اس پوری صورت کے اندر جہاں یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کی آزمائشوں کا ذکر کیا وہاں پر اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو جب اقتدار دیا, اقتدار کے بعد پھر جو آپ نے زمین کے اوپر انصاف قائم کیا قرآن اس کو بھی بطور مثال پیش کیا. گویا کہ اس صورت میں جہاں اور اسباق ہیں وہاں ایک سبق یہ بھی ہے کہ اگر انسان کو اقتدار ملے, دولت ملے, ثروت ملے, عزت ملے, بادشاہت ملے تو اسے زمین کے اوپر انصاف قائم کرنا چاہیے, اور جو بندہ زمین پر انصاف قائم کرتا ہے اس کا نام ہمیشہ سلامت رہتا ہے. یہ قرآن کریم کا اسلوب ہے, آپ سنیں گے تو آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. قرآن کریم نے جن جن لوگوں کو اقتدار زمین پر نصیب ہوا, بڑی بڑی اللہ نے ان کے ملکوں کی بادشاہت عطا فرمائی تو ان کا ذکر کیا. ان میں سے جن لوگوں نے زمین اسی زمین کے اوپر انصاف قائم کیا قرآن نے انہوں نے بھی بطور مثال پیش کیا, اور جن لوگوں نے اقتدار کے نشے میں آ کر زمین کے اوپر اپنی رایا پر ظلم کیا اور اقتدار کے نشے میں آ کر رب کریم کی وحدانیت کو چیلنج کیا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بجائے خداوند قدوس کی ناشکری کی, خداوند قدوس نے ان پر عذاب, پہلے اقتدار پھر ان سے اقتدار کو زوال, زوال کے بعد پھر ان پر عذاب, اور اس کی کیفیات کو بھی بطور عبرت پیش کیا ہے. اس کی چند مثالیں آپ دیکھیں کہ زمین پر بادشاہ نمرود گزرا ہے اور اس کے بارے میں مفسرین نے, جس کا میں نے ذکر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قصے میں کیا, لیکن یہ بات جو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں اس کو آپ سمجھیں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں قرآن کریم قرآن مجید کی تعلیمات کا علم ہوگا کہ نمرود کو اللہ نے روئے زمین کی بادشاہت عطا فرمائی تھی تو بجائے اس کے کہ وہ اس پر فخر کرتا, شکر کرتا, عاجزی اختیار کرتا, لوگوں میں انصاف قائم کرتا, اس نے لوگوں سے کہا تم مجھے سجدہ کرنا شروع کر دو, انا ربکم الاعلی, میں ہی توڑا خدا ہوں. اندھا ہو گیا اقتدار کے نشے میں, خدا نے اس پر عذاب نازل کیا, پھر وہی رایا جس کے ساتھ وہ ظلم کرتا تھا اسی نے جوتے مار مار کر اس کو کیا کیا, تباہ و برباد کر دیا, ہلاک کر دیا. اسی طریقے سے فرعون کو اللہ نے اقتدار عطا فرمایا, فرعون نے زمین کے اوپر بجائے انصاف قائم کرنے کے, اللہ پر ایمان لانے کے, اس نے بھی شرک کیا اور ظلم کی انتہا کی. قرآن کریم فرقان مجید ہوا, جب موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آئے گا تو اس میں اس کو بیان کر دوں گا, لیکن میں چند مثالیں آپ کو دے رہا ہوں.
قرآن کریم فرقان مجید اس کا انجام بیان کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرعون اور اس کی فوجوں اور اس کی ساری سپر پاوری اور اس کی طاقت کو، وہی سمندر ہے جو موسیٰ علیہ السلام اور ان کے قافلے کو راستہ دے رہا ہے، اور وہی سمندر ہے جو فرعون کو غرق کر رہا ہے۔ یہ قرآن دونوں مناظر دکھا رہا ہے۔ پھر اسی طریقے سے اللہ نے زمین کے اوپر انبیاء میں سے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی تمطراق کی بادشاہت عطا فرمائی جس طرح کے ان بادشاہوں کو عطا فرمائی، نمرود کو عطا فرمائی اور فرعون کو، اس سے بڑھ چڑھ کر اللہ نے، بلکہ یوسف حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا کہ خدا نے روح زمین کی ہر شاخ کا ان کی حکومت عطا فرمائی، پرندوں کے وہ بادشاہ تھے، جانوروں کے وہ بادشاہ تھے، زمین کے کیڑوں کے وہ بادشاہ تھے، اشارات الارض کے وہ بادشاہ تھے، سمندر کی مچھلیوں کے وہ بادشاہ تھے، چرند پرند حیوانات جمادات مخلوقات جنات کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے کنٹرول میں دیا، ان کے اوپر ان کی بادشاہت تھی، جو نظام ہوا چل رہی ہے خدا نے ہواؤں کا کنٹرول آپ کو عطا فرمایا، ہواؤں پر آپ کا کنٹرول تھا، روئے زمین کی کوئی ایسی چیز جس کا اطلاق مخلوق پر ہوتا ہو، خداوند قدوس نے سلیمان علیہ السلام کو اس پر تصرف عطا فرمایا تھا۔ اتنا عروج ہونے کے باوجود قرآن عدل سلیمانی بیان کر رہا ہے، انصاف سلیمانی بیان کر رہا ہے، قرآن سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی جو زمین کے اوپر برکات ہیں ان کو بیان کر رہا ہے۔ اسی طریقے سے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے کتنی آزمائشوں سے گزرنا پڑا، اور پھر خدا بند قدوس نے اسی مصر کے قید خانے سے نکال کر خدا نے اسی کا حاکم بنا دیا، اسی مصر کا بادشاہ بنا دیا، اور اب پہلے قید سے منزلوں سے گزری، پھر مشکلات کی منزلوں سے گزرنے کے بعد جب خدا نے اقتدار دیا تو زمین کے اوپر جو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے انصاف قائم کیا، قرآن اس کو بھی بطور مثال پیش کر رہا ہے۔ تو یہ ایک نظام اللہ، پھر اسی طریقے سے ایک بادشاہ ہے جس کا نام تھا ذوالقرنائن، کیا نام تھا؟ اس کے بارے میں اختلاف ہے، بعد نے کہا جی کہ شاید یہ نبی تھے، اکثر مفسرین کی یہ رائے تھی کہ شاید یہ نبی نہیں تھے، یہ ایک عام بادشاہ تھے، لیکن خدا ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے مشرق سے مغرب تک کی حکومت عطا فرمائی تھی ذوالقرنائن نے، اس نے زمین کے اوپر انصاف قائم کیا، قرآن نے اس کو بطور مثال پیش کیا۔ اب قرآن دونوں اینگل ہمارے سامنے رکھ رہا ہے، اس میں ہمارے آج کے دور کے روئے زمین کے جتنے حکمران ہیں، چاہے ان کا تعلق ملت کفر سے ہو یا ان کا تعلق ملت اسلام سے ہو، قرآن ہر ایک کو پیغام دے رہا ہے کہ جب خدا اقتدار دیتا ہے تو انسان کو جس زمین کا خدا تمہیں حاکم بناتا ہے، اس زمین کے اوپر عدل قائم کرنا، اس زمین پر انصاف قائم کرنا، اقتدار کا معنی یہ نہیں کہ اپنی دولتوں بھر لو، کسی چوکیدار دے خزانے جو اکاؤنٹ میں جو نکل رہا ہے اتنے ارب روپئے، کسی مالی دے اکاؤنٹ میں جو نکل رہا ہے اتنے ارب روپئے، کسی اور کسی نے پتہ ہی نہیں، وہ پاکستان کی نیب نے ایک بندے کو پکڑا، اس نے کہا جی تیرے اکاؤنٹ میں سے جو ہے وہ 6 ارب روپیہ نکلے، اسے ہے جی میں تو کہتے ارب تکے ہی نہیں، وہ تو گیا ہی نہیں ہے، اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ ارب ہوتا کیا ہے، میں نے تو کبھی ارب دیکھے ہی نہیں، میں تو پاکستان سے باہر گیا ہی نہیں ہوں۔ تو یہ ایسا بھی ہوتا ہے، پھر خداوند قدوس نے اس اقتدار کو چھینا اور کیا کیا، تختہ مشک بنایا، پھر کیا کیا، آج وہی لوگ کس سلاحوں کے پیچھے، یہ سب کچھ کیا ہے، یہ اللہ تعالیٰ انسان کو یہ قرآن کریم یہ پیغام دے رہا ہے کہ جب خدا کسی کو اقتدار، اچھا اقتدار یہ نہیں کہ بندہ حکومت ہی دے، اقتدار یہ ہے کہ آپ کے ذمہ جس چیز کو اللہ نے لگایا آپ اس کے حاکم ہیں، بندہ اپنے گھر میں اپنے خاندان کا حاکم ہے، باپ اپنے بیٹوں کا حاکم ہے، شوہر اپنی بیوی کا حکم ہے، اسی طریقے سے ہر وہ چیز جو آپ کے زیر تصرف ہے، مثلا آپ کسی آفس میں کام کر رہے ہیں، اس آفس میں ڈیوٹی ہے کہ یہ کام آپ کے ذمہ ہے، آپ اس کام کے حاکم ہیں، آپ نے اس کام میں انصاف کرنا ہے، اولاد میں آپ نے انصاف کرنا ہے، بچوں میں آپ نے انصاف کرنا ہے، زمین پر آپ نے انصاف قائم کرنا ہے، ہر ایک انسان کو اس کی رایہ کا حساب دینا ہوگا، یہ قرآن کا پیغام، اس کو کہتے ہیں کہ انصاف ہر شعبے کے اندر ہو۔ تو پھر قرآن کریم فرقان مجید نے عبرت کی مثالیں بھی پیش کی ہیں، جن نے ظلم کیا ان کا انجام بھی پیش کیا،
اور جنہوں نے زمین پر انصاف قائم کیا، قرآن اس کو بھی پیش کر رہا ہے۔ سورہ یوسف میں ہمیں جہاں اور قصے سیکھنے کو ملے، وہاں پر یہ بھی ہمیں ملا کہ دیکھیں یوسف علیہ السلام کو آزمائشوں سے تو گزرنا پڑا، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب ان کو اقتدار دیا تو ہر تکلیف کو بھول گئے، اور پھر ان نے لوگوں کی کیا خدمت کی کہ قرآن اس کو بطور ایک تمثیل پیش کر رہا ہے، ضرب المثل کے طور پر قرآن اس کو پیش کر رہا ہے۔ آج ہم جس اللہ کے محبوب نبی کا تذکرہ کر رہے ہیں، ان کا نام ہے حضرت سیدنا ایوب علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام۔ ان کا قصہ اتنا دلچسپ ہے، اتنا سبق آموز ہے، اور اتنا محبت بھرا ہے کہ جب آدمی اس کو سنتا ہے تو انسان سنتا ہی رہ جاتا ہے، سنتا ہی رہ جاتا ہے، سنتا ہی رہ جاتا ہے۔ آپ کا نام النامی اسم گرامی ایوب تھا۔ کیا نام تھا؟ ایوب۔ قرآن نے ان کو ایوب کے نام سے پکارا ہے، اور اس سے پہلے جو کتب ہیں ان کے اندر آپ کو یوباب اور ایوب اور اس طریقے سے یوباب بھی آپ کا ایک نام عبرانی زبان کے اندر آیا، لیکن قرآن نے چونکہ آپ کو ایوب کر کے پکارا ہے اس لیے آپ کو ایوب ہی کے نام سے ہم یاد کریں گے۔ تو قرآن کریم فرقان مجید کی چار صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام کا ذکر کیا ہے، اور ان صورتوں میں سورۃ النساء ہے، اور سورہ نساء کے اندر اللہ تعالیٰ نے آپ کا ذکر فرمایا ہے۔ سورہ انعام کی آیت نمبر 484 کے اندر اللہ نے آپ کا ذکر فرمایا ہے۔ اسی طریقے سے سورۃ النساء کی آیت نمبر 163 کے اندر اللہ نے آپ کا ذکر کیا ہے۔ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 6 کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کا ذکر، آیت نمبر 84 کے اندر آپ کا ذکر فرمایا ہے۔ اسی طریقے سے سورہ انبیاء کے اندر اللہ تعالیٰ نے آپ کا ذکر فرمایا ہے۔ سورہ سعد کے اندر اللہ تعالیٰ نے آپ کا ذکر فرمایا ہے۔ تو قرآن کریم کی چار صورتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ اور آپ کی محبت اور آپ کا صبر، آپ کی آزمائش اور آپ کے اوپر جو اللہ کے انعامات تھے ان تمام کو بیان فرمایا۔ سب سے پہلے آپ کا نام اور آپ کا اسم گرامی اور آپ کا نسب بحیثیت مسلمان ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ آپ کا جو نام النامی اسم گرامی تھا وہ کیا تھا؟ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام۔ جب بھی کسی نبی کا نام آئے علیہ الصلوۃ والسلام کہنا چاہیے، نبی پر درود و سلام بھیجنا چاہیے۔ آپ کا نسب مورخین نے لکھا ہے کہ آپ کا نام ایوب بن رازح بن اموس بن یفرز بن اسیس بن اسحاق بن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام۔ آپ کا نسب، سلسلہ نسب جو ہے وہ اللہ کے دو نبیوں سے ملتا ہے۔ آپ کو میں نے پچھلے تذکرے میں، حضرت اسحاق علیہ السلام کے تذکرے میں یہ بتایا تھا کہ اسحاق علیہ السلام کو اللہ نے دو جڑواں بیٹے عطا فرمائے تھے، یاد ہوگا نا؟ ایک کا نام تھا اسیس اور دوسرے کا نام تھا یعقوب۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ آپ کے جڑواں بھائی پیدا ہوئے تھے جن کا نام تھا اسیس، اور حضرت ان کا یعقوب علیہ السلام کے ساتھ ایسا دل کا تعلق تھا، یہ جڑواں بھائی تھے۔ جب یعقوب علیہ السلام پریشان ہوتے تھے تو حضرت اسیس بھی پریشان ہو جاتے تھے۔ ان کے بارے میں اختلاف، ان کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ شاید نبی نہیں تھے، اس کے بارے میں کوئی تاریخ خاموش ہے، لیکن ان کی اولاد میں سے حضرت ایوب علیہ السلام، ان کو جو اللہ نے حضرت اسیس علیہ السلام کی اولاد میں سے اللہ نے جو نبی پیدا کیے وہ حضرت ایوب علیہ السلام۔ اور آگے گویا کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی جو دو جڑواں بیٹے تھے اس میں حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت اسیس جو تھے، ان دونوں کی نسل سے اللہ نے آگے انبیاء پیدا فرمائے۔ اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل سے کون پیدا ہوئے؟ یوسف علیہ السلام پیدا ہوئے، اور اسیس کی نسل میں سے جو ہے وہ حضرت ایوب علیہ السلام پیدا ہوئے۔ تو اس طریقے سے جو ہے وہ تقریباً پانچ واسطوں کے بعد، پانچ نسلوں کے بعد حضرت ایوب علیہ السلام کا سلسلہ نسب جا کر کس سے ملتا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جب آپ کا نسب ملتا ہے، اب آپ اندازہ لگائیں ابراہیم علیہ السلام اس خاندان کو دیکھیں کہ اس کو اللہ نے، اس پورے خاندان میں اللہ نے نسلوں میں انبیاء نبی نبی پیدا کیے ہیں، لیکن اس پورے خاندان میں سے ہر نبی کو اللہ نے کسی نہ کسی آزمائش میں ڈالا ہے۔
اور ہر نبی کی جو آزمائش ہے وہ بالکل نئی آزمائش ہے، اسے نئی آزمائش سے گزرنا پڑا، اور ہر نبی کی آزمائش کو جب بندہ سنتا ہے اور اس آزمائش سے اس مراد کو بندہ سنتا ہے تو انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے، وہ پتہ چلتا ہے کہ واقعی یہ وہی خاندان ہے جسے خدا نے چنا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش دیکھیں، آگ سے گزر گئے، بیٹے کے گردن پہ چھری چلا دی۔ یعقوب علیہ السلام کی آزمائش کو دیکھیں کہ یوسف علیہ السلام جب گم ہوئے تھے تو ان کی عمر 12 سال تھی، کتنی؟ اور جب ملے تو یعقوب علیہ السلام کی عمر مبارک اس وقت 84 سال سے اوپر تھی۔ 100 سال کے بعد ملے آپ کو، کتنے سال کے بعد؟ 100 سال تک جدائی برداشت کی ہے یوسف علیہ السلام کی، کتنی بڑی یہ آزمائش تھی یعقوب علیہ السلام کی۔ اور یوسف علیہ السلام کی آزمائش کیا تھی کہ 12 سال کی عمر ہے، کنویں میں پھینکا جا رہا ہے، غلام بنا کے بیچا جا رہا ہے، پھر جو ہے وہ 20 سال تک جو ہے وہ قید کے اندر، ایک روایت کے مطابق 20 سال تک آپ قید میں رہے، ایک روایت کے مطابق 7 سال تک آپ قید میں رہے، پھر قید کی صعوبتیں برداشت کرنی پڑی، پھر اس کے بعد جو ہے وہ پھر جو ہے وہ یوسف علیہ السلام کے بعد پھر جب ایوب علیہ السلام کا دور آتا ہے تو ایوب علیہ السلام کو اور آزمائشوں سے گزرنا پڑا، ان کی آزمائشیں سنتا ہے تو آدمی حیران رہ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ روئے زمین کے اوپر سب سے زیادہ اگر آزمائشیں خدا نے کسی پہ ڈالی ہیں تو اللہ کے انبیاء پر ہیں۔ اور ہر نبی کی آزمائش نئی آزمائش ہے، اور ہر نبی کی آزمائش پر اس کا سبب، اس کی استقامت، اس نبی کا ایمان خداوند تعالیٰ کے اوپر، اس نبی کا اللہ کی ذات سے عشق، یہ انسان کے ایمان کو ہر لمحہ تازہ کرتا ہے، ہر لمحہ تازہ کرتا ہے۔ صرف آپ اس کو محبت سے اگر سنیں گے تو آپ آدمی آرام رہ جاتا ہے کہ ہر نبی کی صبر سے انسان کا ایمان تازہ ہوتا ہے، ہر نبی کے صبر سے زندگی گزارنے کا طریقہ ملتا ہے، ہر نبی کے صبر سے مصیبت کے چھٹکارے کی ایک روشنی ملتی ہے، ہر نبی کے صبر سے آزمائش سے نکلنے کا ایک نیا راستہ ملتا ہے۔ کیوں؟ خداوند قدوس نے ان نفوس قدسیہ کو رشد و ہدایت کا منارہ بنا کر دنیا میں بھیجا ہے۔ آپ کے والدہ ماجدہ جو تھی حضرت ایوب علیہ السلام کی جو والدہ ماجدہ تھی وہ حضرت لوط علیہ السلام کی اولاد میں سے تھی۔ آپ کی والدہ کیا تھی؟ لوط علیہ السلام کی اولاد میں سے، گویا کہ لوط علیہ السلام آپ کے نانا ہوئے، لوط علیہ السلام نانا ہوئے، اور حضرت اسحاق آپ کے دادا ہوئے، اور حضرت ابراہیم آپ کے پردادا ہوئے۔ کیا نسب ہے، کیا نسبت ہے، آپ دیکھیں ماں کی، کہ آپ نجیب الطرفین ہیں۔ نجیب الطرفین کیا؟ کس سلسلہ نسب ننہال کی طرف سے لوط علیہ السلام سے ملتا ہے، اور ددہال کی طرف سے اسحاق علیہ السلام، یعقوب اسحاق علیہ السلام والسلام، ابراہیم علیہ السلام والسلام۔ تو اس طریقے سے آپ جو ہے اللہ تعالیٰ نے بڑی نسبتیں آپ کے اندر جمع کی۔ آپ کے والد ماجد کے بارے میں مشہور تھا کہ بہت ہی عظیم اور نیک انسان تھے، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کے دین پر قائم تھے، وہ ملت ابراہیمی کے اوپر تھے۔ آپ کی زوجہ محترمہ ان کا نام تھا رحمت بی بی۔ اس میں آپ کی اس پوری آزمائش میں ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ انسان کو اگر اللہ نیک بی بی عطا فرمائے تو وہ سب سے بڑی نعمت ہے۔ جب حضرت ایوب علیہ السلام پر آزمائش آئی، بھائیوں نے چھوڑ دیا، دوستوں نے چھوڑ دیا، علاقے والوں نے چھوڑ دیا، خاندان نے چھوڑ دیا، گھر سے باہر نکال دیا، جنگل میں ایک کوٹھی بنا کے دے دی کہ تیری بیماری کسی اور کو نہ لگے، سب نے چھوڑ دیا، لیکن اگر کسی نے ایوب علیہ السلام کو نہ چھوڑا تو آپ کی بیوی نے نہیں چھوڑا۔ وہ ہر حال میں آپ کی خدمت کرتی رہی، ہر حال میں آپ کی خدمت کرتی رہی، خود تکلیفیں برداشت کرتی رہی، لیکن ایوب علیہ السلام کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ اور آپ کی جو بیوی تھی ان کا نام تھا رحمت بی بی۔ کیا نام تھا؟ اور ایک اور نسبت آپ سنیں گے تو آپ کو اور رشک آئے گا کہ آپ کی جو بیوی تھی حضرت، میں نے آپ سے کل یوسف علیہ السلام کا تذکرہ کیا تھا کہ جب یوسف علیہ السلام جو ہے وہ جب زلیخا کی دعا اللہ نے قبول کی تو اللہ نے حضرت زلیخا کو کیا کی؟ دوبارہ جوانی عطا فرمائی، 30 سال آپ کی عمر ہوئی،
یعنی 100 سال 200 سال کی عمر سے واپس 30 سال کی جوانی اللہ نے عطا فرمائی. پھر جبریل علیہ السلام کے ذریعے ملائکہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یوسف کا زلیخا سے نکاح کراؤ, زلیخا کی سچی توبہ قبول ہو گئی, اس نے سچی توبہ کر لی ہے. اب حضرت زلیخا سے اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو کیا عطا فرمائی تھی؟ اولاد عطا فرمائی تھی. اولاد کیا تھی؟ 2 بیٹے تھے اور 1 بیٹی تھی. کیا تھی یوسف علیہ السلام کی اولاد میں سے جو حضرت زلیخا سے تھی وہ کیا تھی؟ 2 بیٹے اور 1 بیٹی تھی. یوسف علیہ السلام کی وہ جو بیٹی تھی اس کا نام تھا رحمت بی بی. کیا نام تھا؟ اور وہ یوسف علیہ السلام کی وہ بیٹی وہ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی تھی. اب یہ دیکھیے آپ اس کے اندر کہ وہ کیسے ایوب علیہ السلام کا آزمائش میں ساتھ چھوڑتی. اس کے اندر خون یوسفی نہیں تھا, اس نے یوسف علیہ السلام کی آزمائشیں ان کے اپنے والد کی آزمائشیں نہیں دیکھی تھی, نہیں سنی تھی. انہوں نے اپنے دادا حضرت یعقوب علیہ السلام کی آزمائشیں نہیں سنی تھی. انہوں نے اپنے پردادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائشیں نہیں سنی تھی. انہوں نے اپنے دادا حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی چھری کے نیچے آنے کی آزمائش کو نہیں دیکھا تھا. تو ایوب علیہ السلام کو جب سب نے چھوڑ دیا تو آپ کی بیوی جو رحمت بیوی تھی یہ حضرت یوسف علیہ السلام کی بیٹی پوتی تھی. کیا تھی؟ یوسف علیہ السلام کی پوتی تھی. اور یعنی یوسف علیہ السلام کے جو بیٹے کی بیٹی تھی, یہ یوسف علیہ السلام کا جو بیٹا تھا اس کی بیٹی تھی, یہ رحمت بی بی اس کا نام تھا. تو گویا یہ یوسف علیہ السلام حضرت ایوب علیہ السلام کے سسر تھے, سمجھ گئے نا آپ. تو یہ اس طرح ایوب علیہ السلام کے اندر رشتے میں بڑی نسبتیں تھیں. کیا نسبتیں تھیں؟ کہ آپ کی والدہ لوط علیہ السلام کی اولاد میں سے تھی, آپ کے والد جو تھے وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی, وہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 3 پر تھے. تو گویا آپ کا تعلق بھی خاندان ابراہیم علیہ السلام سے تھا. آپ یہ سمجھ لیجیے کہ آگے اللہ تعالیٰ نے 1000 سے زائد انبیاء اکرام وہ تھے جو خاندان ابراہیم علیہ السلام سے پیدا فرمائے. یہ چونکہ اس خاندان کا ایک پس منظر آ گیا تھا, تو گویا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے سسرالی رشتے دار, آپ کے ننہالی رشتے دار, جتنے بھی رشتے دار تھے ان سب کی لڑیاں جا کر انبیاء سے ملتی. حضرت لوط علیہ السلام سے, حضرت اسحاق علیہ السلام سے, حضرت یعقوب علیہ السلام سے, اسی طریقے سے حضرت جو ہے وہ ابراہیم علیہ السلام سے, اس پورے خاندان کا جو ہے وہ ملتا ہے. اور یہ سارا کا سارا خاندان آپ یوں سمجھ لیجیے کہ سارا خاندان مصطفیٰ ہے. ایک حضور علیہ السلام بھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے, ابراہیم علیہ السلام کا جو خاندان ہے اس کو ہم کیا کہیں گے؟ یہ خاندان مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. آپ کا حولیہ مبارک مفسرین نے لکھا ہے, ابھی میں ان کی آزمائشوں کی طرح ابھی صرف یہ آپ کا خاندانی تعارف پیش کر رہا ہوں کہ آپ کے حولیہ کے بارے میں لکھا کہ آپ بلند قامت تھے, لمبا قد تھا, حضرت کس کا؟ ایوب علیہ السلام کا. گنگریالے بال تھے, بڑی آنکھیں تھیں, سراپائے حسن و جمال تھے, گردن چھوٹی تھی, چوڑے سینے والے تھے, موٹی پنڈلیاں تھیں, اور آپ کی کلائیاں نورانی تھیں. آپ کے القاب میں مشہور تھا کہ آپ صابر ہیں, اور قرآن کریم فرقان مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے صبر کو اس طرح بیان فرمایا کہ وجدنا ہو صابرا, کہ بے شک ہم نے انہیں صبر کرنے والا پایا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ قیامت کے دن حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ اس طرح پکارے گا کہ یا سید الصابرین. اللہ اکبر. اب آپ اندازہ لگائیں, دنیا میں بڑے بڑے صابر گزرے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میدان محشر لگے گا, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک سارے انبیاء اپنی اپنی امتوں کے ساتھ موجود ہوں گے. اس میدان محشر کے اندر ہر امت موجود ہوگی, وہاں خدا کی طرف سے ندا آئے گی کہ یا سید الصابرین, اے صابروں کے سردار کھڑے ہو جاؤ تاکہ پورا محشر تمہارا دیدار کرے. کیا بات ہے جی, آپ دیکھیں یہ کوئی معمولی اعزاز تو نہیں ہے, یہ اعزاز کس کی طرف سے ہے؟ خدا کی طرف سے. آخر وہ کیا صبر تھا کہ اللہ قیامت میں بھی ان کے صبر کا ذکر کرے گا؟
اللہ قرآن میں بھی ان کا صبر ذکر کر رہا ہے، اس سے پہلے جو سعد کا کتابیں نازل ہوئی ہیں خدا نے اس میں بھی ان کا صبر کا ذکر کیا ہے، اور یہ قرآن میں سارا قصہ ایوب علیہ السلام بیان کر کے ان کی آزمائشوں پر صبر کو بیان کر کے اللہ ہمیں یہ تعلیم دے رہا ہے کہ انسان کی زندگی میں نشیب و فراز آتے رہتے ہیں، بڑی بڑی آزمائشیں آتی ہیں، کبھی اقتدار آ گیا کبھی چھن گیا، کبھی دولت آ گئی کبھی چھن گئی، کبھی مال آ گیا کبھی چھن گیا، کبھی اولاد آ گئی کبھی چھن گئی، کبھی آزمائشیں آ گئی، طوفان آ گئے، ابتدائیں آ گئی، ہر طرح سے دور سے انسان کو گزرنا چاہیے، لیکن کسی بھی حال میں انسان کا جو دل ہے، انسان کی جو فکر ہے، انسان کا جو خیال ہے، وہ اپنے رب سے اس کا تعلق نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ فرمایا جس کا رب سے جتنا تعلق مضبوط ہوگا اتنی ہی آزمائشیں ہوں گی اور اتنا ہی خدا کی طرف سے اس کو انعام ملے گا۔ اور اس کی مثال حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، فرمایا کہ قیامت کے دن آپ کو اللہ تعالیٰ کیا سید الصابرین کے اندر پکارے گا، تو گویا آپ کے القابات میں سے ایک لقب کیا تھا؟ سید الصابرین۔ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ سید الصابرین کس کا لقب ہے، تو اللہ کے نبی حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام۔ اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب لوگ جنت، جب لوگ مختلف گروہوں میں جنت میں داخل ہو رہے ہوں گے، تو حضرت ایوب صبر کرنے والوں کے سردار ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ حضور فرماتے ہیں کہ ہر گروہ جو صابروں کا جو گروہ جنت میں داخل ہوگا، ایوب علیہ السلام اس کی قیادت کر رہے ہوں گے۔ فرمایا کہ آپ کا دوسرا لقب صدیق تھا۔ کیا تھا؟ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا دوسرا لقب صدیق تھا، اور یہ بھی اللہ نے آپ کو صدیق کا لقب عطا فرمایا۔ صابر کا لقب بھی اللہ نے آپ کو عطا فرمایا، صدیق کا لقب بھی اللہ نے آپ کو عطا فرمایا۔ اور یہ کمال دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر آسمان سے کسی کو کسی کے لیے صدیق کا لقب استعمال کیا ہے، کسی کو اعزاز صدیقیت عطا فرمایا ہے، تو وہ دو اشخاص ہیں، ایک حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام کو اللہ نے صدیق کہا ہے، اور ایک جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خدا نے صدیق کہہ کر بھی بلایا۔ اللہ اکبر، یہ کیا کم اعزاز ہے! حضرت ایوب علیہ السلام تو اللہ کے پرگزیدہ نبی ہیں، پیغمبر ہیں، اور اعظم نبیوں میں سے آپ کا شمار ہوتا ہے، لیکن صدیق اکبر نبی تو نہیں تھے نا۔ صدیق اکبر کے خزانے میں صرف ایک ہی دولت تھی، وہ محبت مصطفیٰ کی، ایک ہی دولت تھی، وہ عشق مصطفیٰ کی تھی۔ اور یہی وجہ ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو صدیق اللہ نے کیوں کہا؟ انہوں نے اپنا مال دولت جو کچھ تھا ہر چیز اللہ کے راستے میں قربان کر دی، اور جو کچھ خدا نے عطا کیا تھا قربان کر دیا۔ اور یہی مثال سیدنا صدیق اکبر کے اس میں بھی ملتی ہے کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کے لیے مال کی ضرورت ہے، تمام صحابہ اپنی اپنی استطاعت کے مطابق مال لے کر آئے، لیکن صدیق اکبر گھر کا گھر اٹھا کر نبی پاک کے قدموں میں، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو ہے وہ آپ کو صدیق کا اللہ کی طرف سے بھی لقب ملا، اور نبی پاک کی طرف سے آپ کو یہ اعزاز ملا۔ اللہ نے حضرت ایوب علیہ السلام کا ایک لقب، اللہ نے ایک اعزاز آپ کو صدیق کا عطا فرمایا تھا۔ اور کہتے ہیں کہ صبر، استقامت اور تقویٰ میں حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام وہ ضرب المثل تھے، اور ہر موقع کے اوپر آپ نے صداقت کے دامن کو نہیں چھوڑا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو صدیق کا لقب عطا فرمایا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں کہتے ہیں کہ جب قرآن پاک کا ہم جب مطالعہ کرتے ہیں، تو قرآن پاک بتاتا ہے کہ سیدنا حضرت ایوب علیہ السلام ایک صالح، اور سب قرآن نے آپ کا ذکر کیسے کیا؟ قرآن کہتا ہے کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ایک صالح اور صابر بندے تھے اللہ کے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی عظمت کو قرآن کے اندر مختلف صفات اور کمالات کے ساتھ بیان فرمایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو مال و دولت، دنیا کی جتنی دولتیں تھیں نا مال و مویشی کے اعتبار سے، اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو بے حساب عطا فرمایا۔ اس کی آپ مثال سنیں گے، آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ سنیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو پہلے جو نعمتیں عطا کی ہیں وہ کیا تھی، پھر جب وہ نعمتیں چھنی تو پھر آزمائش آئی۔ پہلے نعمتیں ملی ہیں، نعمتیں کیا کیا ملی ہیں اس کے بارے میں علامہ فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر کبیر کے اندر صاحب روح البیان نے جلد نمبر 8 اور صفحہ 63 کے اوپر، اسی طریقے سے جو ہے وہ صاحب روح البانی نے جلد نمبر 18 اور صفحہ نمبر 80 کے اوپر، اور علامہ ابن عساکر نے
جلد نمبر 10 اور صفحہ نمبر 58 کے اوپر اس پوری حضرت ایوب علیہ السلام کو جو خدا نے نعمتیں دی تھی ان کا ذکر فرمایا ہے. وہ سنیے کیا کیا نعمتیں دی تھی. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مال و دولت، مویشی، اہل و عیال، صحت و قوت سب کچھ عطا فرمایا تھا. کیا عطا فرمایا؟ سب کچھ عطا فرمایا. پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں آزمائش میں ڈالا. کیا کیا؟ آزمائش میں ڈالا. پھر سب کچھ ان سے چھن گیا مگر انہوں نے دامن صبر اور رضا الہی کو نہ چھوڑا. پہلے مال و دولت اتنا ملا، اتنا ملا، اس کی آگے تفصیل آئی، آپ سنیں گے کیا کیا مال و دولت ملا تھا. آپ نے پھر فرمایا کہ صبر و رضا الہی کو نہ چھوڑا. اس امتحان میں کامیاب ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان سے جو کچھ چھینا تھا پھر دوبارہ واپس عطا کر دیا. جو کچھ چھینا تھا وہ کیا کر دیا؟ دوبارہ واپس عطا فرما دیا. اور ان کے جذبہ صبر و استقامت اور رضا پر رضا خداوندی ہونے کی تعریف انہیں اول العزم انبیاء اور اول العزم رسولوں میں اللہ تعالیٰ نے، اول العزم انبیاء اکرام کے اندر اللہ تعالیٰ نے آپ کو شمار کیا ہے. یہ انعام اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا. کتب سابقہ کے اندر آپ کا جو نام تھا وہ یوباب تھا. تورات کے اندر، انجیل کے اندر جو آپ کا نام آیا وہ کیا تھا؟ یوباب. اور اسی کو عربی زبان کے اندر ایوب کہتے ہیں. اچھا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کے زمانے سے 100 سال بعد آپ کی پیدائش ہوئی. کتنے 100 سال بعد ہوئی ہے؟ 100 سال. اور بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ اس میں اختلاف بھی کیا ہے، کچھ کسی کو کچھ نے بڑھا کر پیش کی، کچھ نے کم کر کے پیش کی. برن 100 سال کا زمانہ اس کے اوپر بعض مفسرین نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے 100 سال کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ نے نبوت اور اس علاقے کے اندر آپ کو بھیجا. حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں آپ کے صفات اور آپ کے کمالات اور آپ کے اخلاق کا ذکر صاحب روح البیان، صاحب تفسیر روح المانی اور صاحب تفسیر تبیان القرآن اور صاحب تفسیر مظہری آپ کے اخلاق کریمانہ اور آپ کے صفات اور کمالات کو کس طرح ذکر کرتے ہیں وہ سنیے. آپ فرماتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام نہایت ہی غریب نواز اور فقیروں کے، غریبوں کے اور ضرورت مندوں کے از حد ہمدرد تھے. بہت ہی ہمدردی کرتے تھے. کسی غریب کو دیکھتے تو تڑپ جاتے، کسی ضرورت مند کو دیکھتے تو تڑپ جاتے. پھر اس کی مثال دیا، کہتے ہیں کہ آپ اس وقت تک کھانا نہیں کھاتے تھے جب تک آپ کے دسترخوان پر 10 غریب آدمی نہ بیٹھتے. ہمیشہ 10 غربا کو آپ دسترخوان پر بٹھا کر کیا کرتے تھے؟ کھانا کھلاتے تھے. اس وقت تک کپڑا نہیں پہنتے تھے کوئی نیا جب تک 10 غربا کو کپڑے نہ پہنا دے. یہ حضرت ایوب علیہ السلام کی دیکھیں تو جو کریمی تھی، جو اخلاق تھے. کہتے تھے کہ خیرات کا دروازہ ہر وقت حضرت ایوب علیہ السلام کا کھلا رہتا تھا، غریبوں کا مجمع لگا رہتا تھا، ضرورت مند آتے تھے اور اپنی مرضی کے مطابق اپنی ضرورت کو پورا کر کے جاتے تھے. ہمارے کو ضرورت مند آئے تو ہم اس کو دیتے بھی ہیں اور ساتھ میں تانے بھی مارتے ہیں. یہ ہے ہماری عادت یا نہیں؟ انہوں نے دروازے چاروں طرف سے کھولے ہوتے تھے اور جو بھی ضرورت مند آتا تھا اسے کہتے پہلے جو تمہاری ضرورت ہے وہ لے دو، پھر اس کے بعد میں بھی تمہیں دوں. وہ اپنی ضرورت پوری کر لیتا پھر آپ اس کو کریمانہ غریب نواز جو تھے، اللہ نے آپ کو جو غریب نواز بنایا تھا. تو حضرت کہتے ہیں کہ وہ خیرات کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا، شب و روز اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے. دولت کی فراوانی ہوتی، آپ کے اونٹوں کے ریوڑ الگ چلتے تھے، گائے کے ریوڑ الگ چلتے تھے، بکریوں کے ریوڑ الگ چلتے تھے، بھیڑوں کے ریوڑ الگ چلتے تھے، بیل جو بیل آپ کی زمینوں کے اوپر ہل جوتتے تھے ان کے بارے میں لکھا کہ وہ 500 جوڑیاں تھیں، 500 بیلوں کی جوڑیاں تھیں. اور ہر بیل کی جوڑی کے ساتھ جو وہ آپ نے کیسان مقرر کیے ہوتے تھے. اور جتنے لوگ آپ کے جانوروں کی خدمت، جو ہزاروں کی تعداد میں آپ کے جانور ہوتے تھے ان کی خدمت پر جو لوگ متعین ہوتے تھے ان میں سے ہر ایک کو فیملی مکان بنا کے دیا ہوتا، ہر ایک کو رہنے کے لیے فیملی مکان بنا کے دیا تھا، ہر ایک کی باری تنخواہ مقرر کی تھی اور ہر ایک کے خاندان کا تمام خرچ جو ان کے کھانے پینے کا تھا وہ ہر ایک کو گھر میں خود بھجواتے تھے. یعنی یہ عالم تھا آپ کی دولت اور ثروت کا جو اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو عطا فرمایا. آپ سنیں تو آپ حیران ہو جائیں، یہ انعام تھا خدا کی طرف سے. اور
آپ ایک نیکوکار صاحب روح البانی اور صاحب تفسیر تبیان القرآن اور صاحب تفسیر کبیر آپ لکھتے ہیں کہ آپ ایک نیکوکار پرہیزگار مسکینوں پر رحم کرنے والے شخص تھے. حضرت ایوب علیہ السلام آپ مسکینوں کو کھانا کھلاتے, بیوہ عورتوں اور یتیموں کی کفالت فرماتے تھے, یہ آپ کا طریق شاہکار ہوتا تھا. مہمانوں کی عزت کرتے تھے, مسافروں کو ان کی منزل مقصود تک پہنچانے کا اہتمام کرتے تھے. یہ سارے آپ کے اخلاق اور آپ کی صفات اور آپ کی سیرت کے تذکرے ہیں جس کو یہ حضرت ایوب علیہ السلام کے. آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ہر لمحہ شکر ادا کرتے تھے, اور جتنا خدا کا شکر ادا کرتے اللہ اس سے کئی گنا زیادہ اس دولت ثروت اور عزت میں اضافہ کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے دنیا کو وسیع فرما دیا, یعنی دنیا آپ کے لیے اتنی وسیع ہو گئی تھی کہ دنیا کے خزانے جو ہے وہ آپ کے آگے اور پیچھے اس کے ڈھیر لگے رہتے تھے. لیکن اتنی دولت ہونے کے باوجود, اتنا مال ہونے کے باوجود, مفسرین نے لکھا کہ حضرت ایوب علیہ السلام اس کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے. تکبر تو دور کی بات ہے, ان کا ایک ہی کام ہوتا تھا دن رات خدا کا ذکر کرنا, تسبیح کرنا. فرمایا کہ شام کے علاقہ میں آپ کی ملکیت میں ایک وادی تھی. شام کے علاقے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک وادی عطا فرمائی تھی, اور جس میں ہموار اور پہاڑی زمین, ہر قسم کی زمین موجود تھی. شام کے علاقے میں اللہ نے ایک پوری وادی آپ کو عطا فرمائی تھی جس میں فصلی زمینیں بھی تھی, جس میں پہاڑ بھی تھے, جس میں باغات بھی تھے, جس میں پھل بھی تھے, جس میں جنگل بھی تھے, جس میں پھول بھی تھے, جس میں نہریں بھی تھی, جس میں چشمے بھی تھے. روئے زمین کے اوپر خدا نے جتنی نعمتیں عطا فرمائی حضرت ایوب کی وادی کے اندر, ان تمام نعمتوں کے خزانے موجود تھے. اس وادی کو وادی سانا ابلتی تھی, سونے کے پہاڑ تھے اس وادی کے اندر, چاندی کے پہاڑ تھے اس وادی کے اندر. اس وادی کے اندر روئے زمین کی ہر نعمت موجود تھی جو خدا نے آپ کو عطا فرمائی, اور وہ پوری وادی تھی جو اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا ایوب علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائی. آپ کے پاس ہر قسم کا مال تھا. کیا لکھتے ہیں مفسرین کہ آپ کے پاس کیا تھا؟ ہر قسم کا مال تھا. اونٹ, گائے, بکریاں, گھوڑے, گدے, خچریں اور دیگر جتنے بھی اموال مال ہیں, ہر قسم کا اور ہر نسل کا مال اللہ نے آپ کو وافر مقدار میں عطا فرمایا. فرماتے ہیں کہ مال کی کثرت اور زیادتی میں کوئی شخص اس زمانے میں حضرت ایوب علیہ السلام سے امیر اور افضل نہیں تھا. یعنی اس زمانے میں روئے زمین کا سب سے بڑا امیر انسان اگر کوئی تھا دنیا کے اندر اس زمانے کے اندر, اس زمین کی, اس پوری روئے زمین کے اوپر, تو ان کا نام اللہ کے نبی حضرت ایوب علیہ السلام. اب آپ دیکھیں کہ اب یہ خدا قرآن کے اندر اللہ کیا پیغام دے رہا ہے. پیغام یہ دے رہا ہے کہ کئی لوگ ہیں جن کو دولت نے گمراہ کیا ہے, کئی لوگ وہ ہیں جنہوں نے اقتدار نے جن کو کہا وہ گمراہ کر دیا, کئی لوگ وہ ہیں جن کو دولت ملی اور فرعون بن گئے, کئی لوگ وہ ہیں جنہیں اقتدار ملا تو نمرود بن گئے, کئی لوگ وہ ہیں جنہیں اقتدار ملا تو وہ حامان بن گئے, کئی لوگ وہ ہیں جنہیں اقتدار ملا تو وہ قارون بن گئے, کئی لوگ وہ ہیں جنہیں دولت ملی تو وہ دولت کے نشے میں اندھے ہو کر ان نے لوگوں کو پیسنا شروع کر دیا. لیکن فرمایا کہ ایک ایسا زمانہ تھا کہ روئے زمین پر حضرت ایوب سے زیادہ امیر کوئی نہیں, روئے زمین سے حضرت ایوب سے زیادہ مالدار کوئی نہیں تھا. روئے زمین میں حضرت ایوب سے جو نعمتیں اللہ نے دی تھی ایسی کسی کو نہیں دیتی, اور اس دور کے آپ سب سے افضل انسان تھے. پھر لکھتے ہیں کہ آپ کے پاس 500 بیلوں کی جوڑیاں تھیں جن کو 500 غلام جوتے تھے, اور ہر غلام کے پاس ایک بیوی, اولاد, مال تھا, اور ہر جوڑی کے لیے آپ سامان اکٹھا کرتے تھے, اور ہر جوڑی, ہر جو لوگ آپ کے مال کی خدمت پر متعین ہوتے تھے ان سب کے لیے گھر بنائے ہوتے تھے, اور آپ نے اسپیشل خچر رکھے ہوتے تھے جو آپ کے مال کے اوپر جو مزدور کام کرتے تھے ان کے گھروں میں غلہ پہنچانے کے لیے خچر رکھے ہوتے تھے, جو ہر انسان کے گھر میں جا کر غلہ کھانے پینے کی چیزیں دیتے تھے, ان کو مکان بنا کے دیے تھے. یعنی ہر زندگی کی سہولت انہوں نے اپنے اور خادموں کو عطا فرمائی تھی, اور آپ کو اللہ نے اولاد بھی بکثرت عطا فرمائی تھی. اچھا, اب
یہ تو وہ کیا تھا، انعام تھا، اس کے بعد آزمائش شروع ہوئی. یہ سارا انعام تھا جو اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام پر دیا. یہ آپ پورا آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اس کے تمام جزیات کو میں نے صرف اشاروں کے نام میں بیان کیا، اس کی تفصیلات نہیں، صرف اس لیے کہ تاکہ آپ کو یہ پتہ چل سکے کہ جب خدا کسی کو عطا کرتا ہے، اب اتنا مال ہونے کے باوجود کہ روئے زمین کا مفسرین کہتے ہیں کہ سب سے امیر آدمی، لیکن نہ تکبر، نہ غرور، نہ زیادتی، نہ ظلم، نہ کسی کا حق مارا، نہ کسی کے ساتھ ناانصافی کی، نہ کسی کے ساتھ ظلم کیا، زمین کے اوپر انصاف قائم کیا. پھر آپ کے انصاف کا کیا عالم تھا؟ فرمایا کہ انسانوں کی تخلیق اور ان کی عبادت اور ان کی معصیت اور ان کی اطاعت کے بارے میں فرشتوں کی ایک مجلس تھی، اس میں گفتگو چل رہی تھی چوتھے آسمان کے اوپر. فرشتوں کی مجلس تھی اور فرشتے زمین کے اوپر انسانوں کی جو رہن سہن ہے اس پر گفتگو کر رہے تھے. تو ایک فرشتے نے کہا، فرشتوں کا اجلاس ہے، فرشتوں کی مجلس ہے، وہاں پر ایک فرشتے نے کہا کہ آج روئے زمین پر ایوب سے بہتر انسان کوئی نہیں ہے. واہ واہ، تصور میں جائیں، آپ سارے سمجھدار لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو عقل اور سمجھ عطا فرمائی ہے. فرمایا کہ فرشتوں کی مجلس تھی اور فرشتوں کے اجتماع کے اندر ایک فرشتہ کھڑا ہوا اور اس فرشتے نے کہا کہ آج روئے زمین پر ایوب سے بہتر کوئی انسان نہیں ہے. وہ فرشتہ کیا کر رہا ہے؟ فرشتہ حضرت ایوب علیہ السلام کے فضائل کہاں بیان کر رہا ہے؟ فرشتوں کی مجلس میں. کہ پہلی اس نے فضیلت کیا بیان کی؟ کہ روئے زمین پر ایوب علیہ السلام سے بہتر کوئی انسان اس وقت نہیں ہے. دوسری فضیلت فرمایا کہ وہ بڑے ایماندار، زاہد اور عابد ہیں. یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ فرشتہ کہہ رہا ہے، فرشتوں کے سامنے آپ کے کمالات کو بیان کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں رزق بھی بہت زیادہ عطا فرمایا ہے، یہ فرشتہ بیان کر رہا ہے، اور ان کی عمر بھی بہت زیادہ ہو گئی ہے، وہ بڑے سخی ہیں، ان کے مال میں سائل اور محروم کا حق مقرر ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کے مال کے اندر ہر ضرورت مند کا حق مقرر کیا ہوا اور ہر ضرورت مند اپنا حق سمجھ کر ان کے مال سے تصرف کرتا ہے. یہ فضیلت کون بیان کر رہا ہے؟ فرشتے بیان کر رہے ہیں فرشتوں کے اجتماع کے اندر. پھر فرشتے نے کہا کہ زندگی اتنا مال ہونے کے باوجود، اتنی دولت ہونے کے باوجود، اتنا اقتدار ہونے کے باوجود، اتنی ثروت ہونے کے باوجود، حضرت سیدنا ایوب علیہ نبینا علیہ السلام کی عبادت کا کیا منظر ہے؟ فرشتہ کہتا ہے فرشتوں سے کہ زندگی کے ہر لمحے میں وہ شب و روز عبادت اور شکر میں بسر کر رہے ہیں، ہر لمحہ خدا کی عبادت، خدا کے ذکر اور اس کے شکر میں بسر کر رہے ہیں. ان کی عبادت امیر اور مالدار لوگوں کے لیے بہترین اسوہ اور دلیل ہے. یہ اب حضرت ایوب علیہ السلام کی دولت، اس دولت کے اوپر آپ کا انصاف، اتنی امیری کے بعد جو خداوند قدوس سے آپ کا تعلق اور عبادت، اور جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کا ہر لمحہ اس کی تسبیح اور تحلیل اور اس کی عبادت کرنا، اس کو فرشتے بطور ضرب المثل، بطور ایگزامپل، بطور مثال فرشتوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں. یہ فرشتہ تقریر کر رہا تھا کس کے سامنے؟ فرشتوں کے سامنے. اور فضائل کس کے بیان کر رہا تھا؟ ایوب علیہ السلام نے. تو وہاں سے ابلیس کا گزر ہو گیا، رک گیا، رک گئے قدم اس کے، کہنے لگا ایسا بھی انسان ہے دنیا میں جس کی صحابت کو فرشتے بیان کر رہے ہیں؟ ایسا بھی انسان ہے دنیا میں جس کے انصاف کو فرشتے بیان کر رہے ہیں؟ ایسا بھی انسان دنیا کے اندر ہے کہ جس کی عبادت کے اوپر فرشتے رش کر رہے ہیں؟ ایسا بھی انسان ہے کہ جس کو مال دولت کے اوپر فرشتے رش کر رہے ہیں، جس کے سجدوں پر فرشتے رش کر رہے ہیں، جس کی تسبیحات پر فرشتے رش کر رہے ہیں، جس کی تحلیلات پر فرشتے رش کر رہے ہیں؟ اللہ جل گیا، اثر میں آ گیا. یہ بات بڑی ناگوار گزری اس پر کہ میں یہ کس طریقے سے میں ایوب کو جو ہے وہ اللہ اور اس کے فرشتوں کی نظر میں گراؤں. پھر اس نے سازشیں کرنا شروع کر دی، اور پھر کیا ہوا اس کے بارے میں مفسرین نے لکھا. اس بات کو مکمل کر کے اس کو میں آج یہیں پہ اس درس کو ختم کروں گا. کل سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایوب علیہ السلام پر کیا کیا آزمائشیں آئیں.
کتنا عرصہ آزمائشیں رہیں, اور پھر ان آزمائشوں سے خداوند قدوس نے جب واپس بری کیا تو کیا وہ منظر تھا؟ یہ صرف وہ ہے جو خلاصہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. تو اب کہتے ہیں کہ ابلیس نے بات سن لی اور وہ ان سے زیادہ دور نہیں تھا, اس سے یہ بات بڑی ناگوار گزری کہ کوئی انسان زمین میں اس قدر مخلص بندگی اور رتبے والا کاربن ہو. جس طرح ایوب علیہ السلام مخلص اور عبادت گزار ہیں, حالانکہ اس نے زمین میں فتنہ اور فساد کی قسم اٹھا رکھی ہے, سرکشی اور نافرمانی پھیلانے کا عزم کر رکھا ہے, آج تک اس کے شر سے کوئی شخص نہیں بچا, یہ ایوب مجھ سے کیسے بچ گیا؟ پھر وہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اس نے آزمائش میں ڈالنے کے لیے اس نے سازش تیار کی. وہ سازش کیا تھی اس کو میں انشاءاللہ کل کے درس میں بیان کروں گا, کیونکہ یہ بہت ہی دلچسپ درس ہے اور آپ سنیں گے تو آپ کا ایمان تازہ ہو. اور پھر وہ اس نے سازش کیا تیار کی, پھر ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو کس طرح آزمائشوں سے گزرنا پڑا, پھر ان آزمائشوں سے اللہ نے کیسے برات عطا فرمائی, یہ کل کے درس میں بیان فرمائیں عرض کرنے کی کوشش کریں گے. صرف اتنی بات سمجھ لیجیے کہ قرآن کریم آج کے اس درس کے اندر کہ قرآن کریم ہمیں دو ایگزامپل دے رہا ہے. ایک ایگزامپل دے رہا ہے کہ دنیا میں خدا اگر کسی کو اقتدار دیتا ہے تو وہ اس کو چھیننے کی طاقت بھی رکھتا ہے. اللہ نے اقتدار فرعون کو دیا, چھینا گیا. اللہ نے اقتدار نمرود کو دیا, چھینا گیا. اللہ تعالیٰ نے اقتدار سلیمان علیہ السلام کو دیا, وہ آج بھی موجود ہے, آج بھی اس کے تذکرے موجود ہیں, آج بھی بزرگ المثل ہے. اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مال و دولت اختیار اور اقتدار حضرت ایوب علیہ السلام کو دیا, آج بھی وہ موجود ہے, آج بھی اس کے جلوے موجود ہیں. قرآن آج بھی اس کو ضرب المثل اور ایگزامپل کے طور پر پیش کر رہا ہے. اسی طریقے سے ذوالقرنین بادشاہ نے زمین کے اوپر امن قائم کیا, محبتیں قائم کی, قرآن نے اس کا تذکرہ کیا. لقمان حکیم نے دنیا کے اندر لوگوں کے اندر حکمت بانٹی ہے, قرآن نے اس کا تذکرہ کیا ہے. جنہوں نے دنیا میں نافرمانیاں کی ہیں, باغی ہوئے ہیں, خود قرآن نے ان کا انجام بھی بیان کیا ہے. جن کو قرآن نے اللہ نے انعامات دیے ہیں اور ان نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے ضرب المثل بھی بنایا ہے, اس میں ہمارے لیے سبق کیا ہے؟ کہ جو خدا کی نعمت ملے اس پر تکبر نہ کرو, شکر کرو, شکر کرو, شکر کرو. اور جتنا شکر کریں گے, لئن شکرتم لازیدنکم وانا ان کفرتم ان عذابی لشدید. لازیدنکم کیا ہوگا؟ پھر اللہ تعالیٰ شاہی سلیمان شاہی کے جلوے عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ایوب حضرت ایوب علیہ السلام کی مال و دولت کی برکات عطا فرمائے گا. پھر آزمائش کے اوپر صبر ایوب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. اور پھر خداوند قدوس کی انسان کو معیت ملتی ہے. اللہ تعالیٰ ان پاکان امت کے تذکرے سے ہمیں اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے.